Ormai mi reddito, e con quei ducano per minuto mi legavo, con i zmino per minuto mi legavo, con i suona a circa di minuto mi legavo, con i murgo per causa canne per minuto mi legavo, con i sada bannè per minuto mi legavo, e sab apri, e apri hasceto co gira rahe, e dunia me vi, اور آخرت میں بھی یہ دوستوں نے نقصان ہوا ہے ہم یہ بات عرض کر رہے ہیں کہ جس اللہ پاک نے اس کے دم ہمیں پیدا فرمایا بس ہم جو ہیں اس کو وہ کیا چاہتا اس کو پورا کریں گے ہم دکانوں کو بھی دیکھیں گے سمجھے اب جیسے انسانوں کو بھی دیکھیں گے بلکہ کس کو دیکھیں اللہ کو دیکھیں اسے بھی ہم نے کہا لا الہ الا اللہ کسی سے نہیں ہوتا اللہ سے ہوتا ابو جہل کہنے لگا کہ جب بارش کی ضرورت ہوتی ہے تو بارش کے بت کی پوجا کرتے ہیں بیماری کی صحت میں ضرورت ہوتی ہے تو بیماری کے بت کی پوجا کرتے ہیں اور جنگ میں فتح کی ضرورت ہوتی ہے تو جنگ کے بت کی پوجا کرتے ہیں تو ایک اللہ سب کر دے گا آپ نے ارشاد فرمایا کیا ایک اللہ سب کچھ کر دے گا بھائی میرے عزیزوں دیکھو اللہ پاک نے اپنے ایک حکم سے ساتوں آسمان بنائے یہ اس وقت جو دنیا ہے ساتوں آسمانوں سے فائدہ اٹھانے کے اوپر اپنی قوت کو خرچ کر کے ضائع کرنے میں لگے ہوئے جس اللہ پاک نے بنایا ہے اس پاک ذات سے فائدہ اٹھانے میں نہیں لگے ہوئے کہ وہ پاک ذات اس سے فائدہ اٹھانا کیا جس وقت وہ اللہ پاک جو کچھ چاہتا ہے ہمیں اسے پورا کرنا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا طریقہ بتا دیا کہ اس طریقے سے پورا کرو لیکن سب سے پہلے جو محنت کرنی پڑے گی وہ اس پہ محنت کرنی پڑے گی کہ اللہ ہے اور اسی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے اسے ایک زبان سے کہنا ایک دل میں اتارنا ہمارا صبح ہر آن گھڑی ہر وقت کی سوچ فکر یہ ہوگی کہ جتنے دنیا کے بادشاہ ہیں وہ پھر یہ فکر بنا کہ اللہ اللہ ہے وہ ہم سے کیا چاہتا ہے اسے ہمیں پورا کرنا ہے اور ساری دنیا کے انسانوں کو اس کے پورا کرنے پہ تیار کرنا ہے یہ ہے ہمارا کام فقیر کا بھی یہی کام ہے بادشاہ کا بھی یہی کام ہے ان علماء کا بھی یہی کام ہے ان پیروں کا بھی یہی کام ہے سمجھے جو اصل کام ہے بھائی میرے دوستو جب اس کو کریں گے ہم حق تعالیٰ شانو اس کے جیسے ہمارا مریض بہر کہہ رہے تھے نا کہ میرے بناؤ گے تو اللہ کے ساتھ تمہارا تعلق قائم ہو جائے گا پھر اللہ تعالیٰ تمہیں صفات عطا فرمائے گا سمجھے بھائی میرے عزیزوں اس کے مطابق حق تعالیٰ شانو ہمیں صفات نصیب فرمائے گا جب ہم اللہ کو مقصود بنائیں گے اور ساری دنیا کے انسانوں کو کہیں گے کہ کسی کو مت دیکھو اللہ کو دیکھو اور رو کے مانگو اللہ پاک سے کہ یا اللہ تو ہم پر من کھول دے اس بات کو کہ اسے تو ہم سے کیا چاہتا ہے ہم تیرے چاہنے کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے پورا کریں گے بادشاہ ویسی پیدا دا ہے کہنا کہ تم نقصان میں جا رہے ہو وزیروں کو تمہارے دکانداروں کو یہ جتنے تمہارے جن میں بھی کہ مکار خارج چلانے والے ہیں یہ سب نقصان میں جا رہے ہیں سب جتنے بھی یہی ہیں یہ دکانوں پہ جو محنت کرنے والے ہیں سب نقصانوں میں جا رہے ہیں کیوں ان کی بنیاد یہ ہے کہ دکان چلے گی جب کام بنے گا
için. Yani ne? Cisret Allah Pak yok uçata hai. Allah ne? Yani uçata hem usko pura kerenge. Allah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ke tihese pura kerenge. Ye hai nabiyon ka kaam. Aur yehi kaam Allah ne Huzur sallallahu aleyhi ve sellem ki barakat se yehi kaam jisne kalma padha uska Allah ne uska bhi yehi kaam bana diya behz apne fazl o karam se. To aap rat jitne bhi hain yahan par jo hi ab apne aap ko jo bhi Afrika ka mat samjho ye apne zulm se ab aap zulm na samjhe بلکہ اپنے آپ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی سمجھیں اور سارے عالم کے انسانوں کے لیے بھیجا ہوا سمجھیں. ہم سارا عالم ہمارے سامنے, سارے عالم کے بادشاہ ہمارے سامنے, بڑا سامنے, صدر ہمارے سامنے, سب نقصان میں جا رہے ہیں. سمجھیں ان کو کہو تم جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا اس کی طرف دیکھو, رو کے کہو اے اللہ تو ہی سب کچھ ہے, ہم جو تو چاہے گا ہم وہ چاہیں گے, تو جو کچھ چاہے گا ہم وہ چاہیں گے, ہمارے سارے چاہنے ختم, ہم بیوی کے چاہنے کو نہیں دیکھیں گے, قوم کے چاہنے کو نہیں دیکھیں گے, کسی کے چاہنے کو نہیں دیکھیں گے, اللہ پاک کے چاہنے کو دیکھیں گے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے اللہ کے چاہنے کو پورا فرمایا ویسے پورا کریں گے. بھائی سمجھ میں جائے گی یہی بات؟ Are we understanding what Haji Sahib is saying? All of you, he is asking you. Do you understand? Yes, یہ بات عرض کر رہا ہوں. آپ رات اپنے آپ کو دکاندار کہنا چھوڑ دیں اور یہ سورتی اور بھروچی کہنا چھوڑ دیں. یہ الفاظ نقصان والے ہیں, یہ تمہیں قبر میں پریشان کریں گے اور تمہیں وہاں جا کے نقصان کا پتہ چلے گا اور وہاں کچھ نہیں کر سکو گے, کچھ نہیں کر سکو گے. اللہ نے تمہارا اسلام لانے کے بعد جو کوئی اپنے آپ کو کسی اور نسبت سے کہے گا وہ دوزخ میں جائے گا. ایک شخص بولا یا رسول اللہ اگر نماز پڑھتا ہو اور روزہ رکھتا ہو, آپ نے ارشاد فرمایا کہ آج جب بھی اللہ نے تمہارا نام مسلم رکھا ہے, مومن رکھا ہے, سمجھے, تم سارے کے سارے مسلم ہو, مومن ہو, سمجھے, ساروں کو یہ کہہ رہے ہو. اسے اتارو دل میں یہ ہوا ہے, اللہ پاک جو چاہے گا ہم اسے پورا کریں گے اور ساری دنیا کو اس پھیلانے کی محنت کریں گے. یہ ہمارا کام ہے. جب یہ ہمارا کام ہے تو اللہ پاک اپنی صفات کے ساتھ خود ہمارے ساتھ ہے, کسی کے ساتھ ہونے کی ضرورت نہیں, خود اللہ ہمارے ساتھ ہے. اب ہم اس کے خلاف ساری حکومتیں بھی کہنے پائیں گی اللہ پاک یا ہدایت دے گا یا ان کو ختم کر دے گا, سب کو ختم کر دے گا. تو اس لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان بیچاروں کو جتنے یہاں کے رہنے ساری دنیا میں جو رہنے والے ہیں ان سے کہو بھائی دیکھو اسے دل میں اتار لو, اللہ ہے, ہم وہ کریں گے جو اللہ پاک ہم سے چاہے گا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے پورا فرمایا اللہ کے چاہنے کو ایسے پورا کریں گے. جو یہ کہے گا پھر اللہ تعالی شانو اسے اپنا چاہنا ظاہر فرمائے گا کہ اب یہ کرو, اب یہ کرو, سمجھے بھائی. تو ہر حال میں, ہر جگہ, ہر وقت, ہر وقت
हर सारा जानवरों का खोल देगा। बस हमारा काम क्या है, हम सारे आदमी को पहले नबियों को अल्लाह ने भेजा किसी कौम के लिए, किसी मुल्क के लिए, किसी जमाने के लिए। हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा सारे आलम के इंसानों के लिए, इसलिए जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाया खुद ब खुद उसके ऊपर सारे आलम की जिम्मेदारी आ गई। मुहरमान अपने आप मदरसे का जिम्मेदार समझते, अरे गड़बड़ करते, सारे आलम की जिम्मेदारी आ गई। अब अगर अपने आप को सारे आलम के इंसानों को इस फैलाने की जिम्मेदारी नहीं समझते तो इसका बेहद नुकसान में जाते हैं।